बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा अदील हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मौलाना फ़ज़ल रहमान की शख्सियत से, इनके किरदार से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मौलाना फ़ज़ल रहमान जमीयत उलमा इस्लाम जो एक बड़ी मज़हबी सियासी जमात है पाकिस्तान की, इसके सरबराह हैं। मौलाना फ़ज़ल रहमान को कहते हैं कि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, वो उनकी जान को शदीद ख़तरा है। और मौलाना फ़ज़ल रहमान के हवाले से ख़ुद ये निगरान वज़ीर दाख़िला का कहना है कि उनको बाकी तमाम सियासतदानों के हवाले से अमूमी तौर पर और ख़ुसूसी तौर पर जो सिक्योरिटी थ्रेट मौसूल हुआ है, वो मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब के हवाले से मौसूल हुआ है। मैं आपको जो ख़बर देने लगा हूँ वो ये है कि जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन कशीदा ताल्लुकात हैं, इसमें मौलाना फ़ज़ल रहमान से मदद लेने की दरख्वास्त की गई है। उनसे कहा गया है कि आप इस मामले में किरदार अदा करें और अफ़गान हुकूमत से बात करें, अफ़गान तालिबान से बात करें। मौलाना फ़ज़ल रहमान ने ज़राए ये कहते हैं कि हामी भरी है और कहा है कि इस हवाले से बाकायदा जो कवायद और ज़वाबित अगर इसको नाम दिया जाए वो तय किए जाएँ, और फिर वो तमाम इख्तियार उनके हवाले किया जाए कि जिस तरीके से मुज़ाकरात कार के पास इख्तियार होता है, वो क्या इसमें फ़ैसले कर सकते हैं, क्या फ़ैसले नहीं कर सकते। क्या अगर अफ़गान हुकूमत कोई मुतालबा सामने रखती है, तो क्या पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की हुकूमत वो डिमांड जो है वो मानने के लिए तैयार होगी या नहीं होगी। जो डिमांड्स पाकिस्तान के हैं, क्या मौलाना फ़ज़ल रहमान इतनी सलाहियत रखते हैं कि पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान की जो डिमांड्स हैं उन पर वो अमल करवाएँ, वो मनवाएँ अफ़गान तालिबान से। और ज़रा ये कहते हैं कि पहले से ये ग्राउंड बन चुका है। मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब के जो कुछ करीबी साथी हैं, वो करीबी राब्ते में हैं अफ़गान तालिबान के साथ, और चूँकि नज़रियाती तौर पर भी ये एक दूसरे के करीब हैं। अफ़गान तालिबान को अगर आप देखें, जमीयत उलमा इस्लाम को अगर आप देखें, और फिर इन मौजूदा अफ़गान हुकूमत में जो वुज़रा हैं, उनके असातिज़ा कराम जो हैं, वो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, वो जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, वो यहाँ के उन दीनी मदारिस से ताल्लुक़ रखते हैं कि जहाँ पे इन अफ़गान वुज़रा या इनके बड़ों ने या इनके हम असर जो जंगजू हैं, उन्होंने तालीम हासिल की। मौलाना फ़ज़ल रहमान जो हैं एक मंजे हुए पाकिस्तानी सियासतदान हैं, लेकिन अफ़गान तालिबान में भी अपना असर रसूख़ रखते हैं, और ज़राए ने ये भी बताया है कि वो अफ़गान तालिबान के साथ-साथ पाकिस्तानी जो तालिबान हैं, उनमें भी अपना असर रसूख़ रखते हैं। अब सवाल ये है कि अगर उनको थ्रेट्स हैं, तो फिर कैसे ये मुमकिन है कि मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब से ये दरख्वास्त की जाए कि आप इस मामले में अपना किरदार अदा करें। वो ख़ुद, उनकी जान को ख़तरा है, उन पर ख़ुद हमले हो चुके हैं। लेकिन ये बताया गया है कि जी उनको अगर ख़तरा है तो वो दाइश से है। दाइश खुरासान चैप्टर जो है उससे है। बाजोड़ में जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन में आपको हमला याद है कि ख़ुदकुश हमला हुआ था, और इसकी ज़िम्मेदारी दाइश खुरासान ने कबूल की थी। और ये भी बताया गया है कि कालादम टीटीपी के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं कि जो मौलाना साहब की जमात को पसंद नहीं करते। यहाँ से भी उनको वो थ्रेट जो है वो मिल सकता है या है। लेकिन मजमूई तौर पर अगर आप टीटीपी के बड़ों के हवाले से बात करें या जमीयत उलमा इस्लाम और टीटीपी के कुछ लोगों की कुर्बत के हवाले से बात करें, तो ये एक हकीकत है, और इस नुक्ते की बुनियाद के ऊपर ये बात फिर तस्लीम की जा सकती है कि मौजूदा जो पाक अफ़गान कशीदगी है, इसके ख़ात्मे में मौलाना फ़ज़ल रहमान किरदार अदा कर सकते हैं। और मौलाना फ़ज़ल रहमान ही वो शख्सियत हैं कि जो अफ़गान तालिबान को ये समझा सकते हैं कि ये कितनी ख़तरनाक बात है कि जिस तरीके से सर्द महरी का मुज़ाहरा किया जा रहा है अफ़गान तालिबान की जानिब से। आपको याद है कि कंदहार में मुल्ला हिब्बतुल्लाह की सरबराही में 2 रोज़ा गैर मामूली इजलास हुआ। तमाम अफ़गान काबीना जो है उस इजलास में शरीक थी, और उस काबीना के इजलास में भी और बाकी जो काबीना से हट के भी जो तालिबान के ओहदेदार हैं, जो मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियाँ सँभाले हुए हैं, उनका ये इजलास था। उसमें ज़्यादा ज़ोर ये दिया गया था कि पड़ोसी ममालिक के साथ, हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ दिया जाए, और ज़ाहिर है कि उस इजलास में पाकिस्तान के साथ जो मामलात हैं, वो भी डिस्कस हुए हैं। अफ़गान तालिबान भी ये अच्छी तरह जानते हैं, और फिर अगर अफ़गान तालिबान किसी तंज़ीम की सरपरस्ती करते हैं मुबैना तौर पर,
تو اس تنظیم کے لوگ بھی یہ جانتے ہیں کہ اس تنظیم کی وجہ سے افغان طالبان اس وقت کس دباؤ کا شکار ہیں۔ ایک وقت وہ تھا کہ جب دباؤ تھا اسامہ بن لادن کے حوالے سے، ملا عمر کے اوپر دباؤ تھا، افغان طالبان کے اوپر دباؤ تھا، اور امریکہ کا یہ مطالبہ تھا کہ اسامہ بن لادن کو امریکہ کے حوالے کیا جائے، لیکن ملا عمر نے انکار کر دیا تھا کہ جی یہ ہماری اپنی مقامی ہماری ملکی ہماری افغان روایات کے خلاف ہے، یہ ہماری اسلامی روایات کے خلاف ہے کہ ایک شخص نے اگر ہمارے ہاں پناہ لی ہوئی ہے، ہمارا مہمان ہے، تو ہم اس کو اس کے دشمن کے حوالے نہیں کر سکتے۔ کچھ اسی طرح کا معاملہ اس وقت موجودہ افغان حکومت کو بھی درپیش ہے۔ پاکستان کا مطالبہ ہے کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگوں کو پاکستان کے حوالے کیا جائے، یا پاکستان کو جو مطلوب لوگ ہیں ان کے خلاف خود افغان حکومت افغانستان کے اندر کارروائی کرے۔ اب جو اب تک بیانات سامنے آئے ہیں اس مطالبے کے رد عمل میں، وہ تو یہ ہیں کہ افغان سرزمین پر کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگ موجود نہیں ہیں۔ حالانکہ پچھلے دور میں جب عمران خان وزیر اعظم تھے، جب آرمی چیف جنرل باجوہ تھے، جب کور کمانڈر پشاور جنرل فیض حمید تھے، تو مذاکرات ہوئے تھے، کابل کے اندر ہوئے تھے، اور افغان طالبان کی ثالثی کے اندر یہ مذاکرات ہوئے تھے، اور ان مذاکرات میں پھر مطالبات سامنے رکھے گئے تھے، دو طرفہ مطالبات۔ کالعدم ٹی ٹی پی کے مطالبات کے حوالے سے پھر بتایا گیا کہ بڑے سخت مطالبات ہیں، اور پھر ایک جو سیز فائر ان مذاکرات کے لیے کیا گیا تھا وہ ختم ہو گیا تھا، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ دہشت گردی کی دوسری شدید لہر شروع ہوئی۔ اس میں پھر کچھ واقعات کی ذمہ داری داعش نے قبول کی، کچھ ایسے واقعات بھی بیچ میں آئے کہ جن سے برات کا اعلان کیا، یعنی لا تعلقی کا اعلان کیا ٹی ٹی پی نے کہا کہ فلاں فلاں واقعے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو پبلک مقامات، مساجد کے اندر ایسے واقعات ہوئے، تو کچھ ایسے واقعات میں ٹی ٹی پی نے لا تعلقی کا اظہار کیا کہ ہم عورتوں کے خلاف حملے نہیں کرتے، ہم مساجد کے اندر حملے نہیں کرتے، ہم پبلک مقامات پہ حملے نہیں کرتے، حالانکہ اس سے پہلے بہت سے سارے واقعات ایسے ہو چکے ہیں۔ اب اگر تھریٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو جمعیت علماء اسلام کو جو اس وقت شدید خطرہ ہے وہ داعش سے ہے۔ یہ سیکیورٹی ذرائع نے یہ کہا ہے کہ داعش سے ان کو خطرہ ہے، اور اب آرمی چیف امریکہ کے دورے پر ہیں، جنرل سید عاصم منیر، وہ جب واپس آئیں گے تو ذرائع نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک ملاقات ہو سکتی ہے مولانا فضل الرحمان کی آرمی چیف کے ساتھ، اور اس سارے معاملات، اس سارے معاملے کے حوالے سے بات ہو سکتی ہے۔ افغان طالبان بھی چاہتے ہیں کہ اس معاملے کا کوئی حل نکلے، پاکستانی ریاست بھی چاہتی ہے کہ اس معاملے کا کوئی حل نکلے۔ اب کوئی تیسرا ملک اگر اس میں انٹروین کرے گا، اس میں مداخلت کرے گا، کیوں نہ پاکستانی شخصیات کو استعمال کیا جائے۔ پاکستانی شخصیات سے مراد کے علماء کرام، اور علماء کرام سے بھی قریبی رابطے ہیں اس سارے معاملے کے حوالے سے، اور میں نے جب ایک مرتبہ مولانا فضل الرحمان کا انٹرویو لیا تھا تو میں نے بھی یہ سوال ان کے سامنے رکھا تھا کہ اگر آپ سے کہا جائے اور آپ سے مدد لی جائے تو کیا آپ مدد کریں گے اس حوالے سے، کیونکہ آپ کی سے ہے، آپ کا اثر رسوخ ہے، آپ کی بات کو افغان طالبان سنتے ہیں، آپ کی بات پر کان دھرتے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا تھا کہ ہاں اگر اس حوالے سے کچھ کردار ادا کرنے کو دیا جائے گا تو وہ ضرور اس پر غور کر سکتے ہیں۔ اب جمعیت علماء اسلام کو الیکشن بھی درپیش ہے، الیکشن کے حوالے سے خدشات بھی درپیش ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی بنیاد پر یہ کہا جا رہا ہے کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے وہ نہیں ہو رہا، وہ ملتوی کیا جا سکتا ہے، وہ کچھ دن مزید جو ہے وہ ڈیلے کیا جا سکتا ہے، نگران حکومت کو مزید کام کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ یہ سارے معاملات ہیں، یہ ان کو الیکشن کے ساتھ بھی جوڑا جا سکتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان بار بار یہ کہتے رہے ہیں کہ جو خیبر پختونخوا کے جو جنوبی اضلاع ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، لکی مروت، بنو، یہاں پر مغرب کے بعد کوئی باہر نہیں نکل سکتا، یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ وہ خود انتخابی مہم نہیں چلا سکتے۔ انہوں نے کہا کہ اکرم درانی بنو میں انتخابی مہم نہیں چلا سکتے۔ تو یہ جو سیکیورٹی معاملات ہیں، اس جانب بار بار مولانا فضل الرحمان کا اشارہ گورنر خیبر پختونخوا جو جمعیت علماء اسلام سے تعلق رکھتے ہیں، حاجی غلام علی، انہوں نے ایک بار پھر یہ کہنا شروع کیا ہے
کہ ہاں کچھ علاقوں میں امن و امان کی صورتحال مخدوش ہے، اور پھر ڈیر اسماعیل خان کے ایک بڑے واقعے نے تو ان تمام خدشات میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا ہے۔ اب اگر ٹی ٹی پی ایک واقعے کی ذمہ داری قبول نہیں کرتی، تحریک جہاد پاکستان ایک بڑے واقعے کی ذمہ داری قبول کرتی ہے، اور پھر یہ ایک ایسی تنظیم کے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا اور ٹی ٹی پی کا طریقہ واردات تقریباً ایک جیسا ہے، لیکن یہ ایک ہی تنظیم کے دو مختلف نام ہیں، یہ سیکیورٹی ماہرین کہتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کیا کردار ادا کر سکتے ہیں آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، اور کیا یہ جو اطلاعات ہیں ان میں صداقت ہے تو کس حد تک ہے، کس حد تک مولانا فضل الرحمان تیار ہیں، کس حد تک مولانا فضل الرحمان اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، کس حد تک افغان طالبان مولانا فضل الرحمان کی بات کو آنر کر سکتے ہیں، ان کی بات مان سکتے ہیں، کس حد تک ریاست پاکستان تیار ہے کہ اس سارے معاملے کو حل کرنے کے لیے ایک سیاسی جماعت کے رہنما کو، سربراہ کو یہ کردار دیا جائے۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ بہت شکریہ۔